عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. چند آثار نعت پاک ملاحظہ فرمائیں. کعبہ ہے لاجواب مدینہ ہے لاجواب, کعبہ ہے لاجواب مدینہ ہے لاجواب, مدینہ ہے لاجواب. مسکرا کے بول دو سبحان اللہ. کعبہ ہے لاجواب مدینہ ہے لاجواب, مدینہ ہے لاجواب, کعبہ ہے لاجواب. جواب مدینہ ہے لاجواب, کعبہ ہے لاجواب, مدینہ ہے لاجواب. میرے نبی کا گنبد خضرا ہے لاجواب, خضرا ہے لاجواب. میرے نبی کا گنبد خضرا ہے لاجواب, خضرا ہے لاجواب. اور دعاؤں کے ساتھ یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں. ماں عائشہ نے چاند کو دیکھا تو تہ اٹھی, ماں عائشہ نے چاند کو دیکھا تو تہ اٹھی, ماں عائشہ نے چاند کو چاند کو دیکھا تو کہ اٹھی, ماں عائشہ نے چاند کو دیکھا تو کہ اٹھی. میرے نبی کا جسم بھی تلوار ہے لاجواب, میرے نبی کا جسم بھی تلوار ہے لاجواب, تلوار ہے لاجواب. میرے نبی کا جسم بھی تلوار ہے لاجواب. اور دعاؤں کے ساتھ یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں. مسکرا کے سارا مد میں کہہ دو سبحان اللہ. پہنچے مدینہ بھول گئے سارے کائنات, پہنچے مدینہ بھول گئے ساری کائنات, ہاں ساری کائنات. پہنچے مدینہ بھول گئے, پہنچے مدینہ بھول گئے ساری کائنات, پہنچے مدینہ بھول گئے ساری کائنات. دربار مصطفیٰ کا نظارہ ہے لاجواب, نظارہ ہے لاجواب. دربار مصطفیٰ کا نظارہ ہے لاجواب, نظارہ ہے لاجواب. کعبہ ہے لاجواب مدینہ ہے لاجواب. اور دعاؤں کے ساتھ معجزہ ملاحظہ فرمائیں. کر کے اشارہ چاند کے, کر کے اشارہ چاند کے دو ٹکڑے کر دیا, کر کے اشارہ چاند کے دو ٹکڑے کر دیا, کر کے اشارہ چاند کے,
देखो इशारा ना जवाब इशारा है ना जवाब मेरे नबी का देखो इशारा है ना जवाब इशारा है ना जवाब। और दुआओं के साथ आखिर शेर मुलाजा फरमाए साए में खंजरों के साए में खंजरों के अदा की है जो नमाज अदा की है जो नमाज साए में खंजरों के है जो नमाज साए में खंजरों के अदा की है जो नमाज भी सैयदा तलाल का सजदा है लाजवाब सजदा है लाजवाब भी सैयदा तलाल का सजदा है लाजवाब सजदा है लाजवाब काबा है लाजवाब मदीना है लाजवाब काबा है लाजवाब मदीना है लाजवाब मेरे नबी का गुंबद हजरा है लाजवाब हजरा है लाजवाब।